دکھ آئیں گے روزہ رکھنے کی طاقت دے ہمت ہم کو یا اللہ سجدے میں ہم اپنے سر کو جھکائیں گے آیا اپنے بندوں کی سنتا ہے دل کی صدا آیا رمضان رحمت والا تیری عنایت یا اللہ ماہ رمضان کی ہم نعمت پائیں گے شکر خدا ہے یہ مہینہ ملا ہے روزے دار بنا دے میری بس یہ دعا ہے رحمتوں کی نظر کر دے بندے پکارے سر جھکائے یہ دعا مانگتے ہیں ¿Qué es lo que